शवाल मुकर्रम ग़ज़वा उहद का दिन है। सहाबा फरमाते हैं हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात तय्यबा में ग़ज़वा उहद से बड़ी हमने कोई जंग नहीं देखी। 70 के शहीद हुए, बहुत बड़ा मुसलमानों का नुकसान हुआ। अल्लाह ने मुसलमानों को फ़तह दी, लेकिन नुकसान भी बहुत बड़ा हुआ मुसलमानों का। और सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सबसे प्यारे चचा सैयदुश्शुहदा हज़रत जनाब अमीर हमज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु ग़ज़वा उहद में शहीद हुए। ग़ज़वा उहद शरीफ 3 हिजरी को वाक़ई हुई। ये तकरीबन ग़ज़वा बदर के 1 साल के बाद वाक़ई हुई। इस तरह हुज़ूर ने ग़ज़वा बदर में मशवरा मांगा सहाबा से, ग़ज़वा उहद के मौके पर भी हुज़ूर ने सहाबा से मशवरा मांगा। कुरैश मक्का जो 1 साल पहले बदर में उनको बुरी तरह शिकस्त हुई, इसका बदला लेने के लिए उन्होंने 1 साल बड़ी तैयारी की। बहुत उन्होंने साजो सामान इकट्ठा किया, बड़े बड़े जंगजू उन्होंने मंगवाए, तैयार किए। उनके सीनों में इंतकाम की आग जो है वो भड़क रही थी कि हमने मुसलमानों से बदला लेना है बदर का। 1 साल उन्होंने भरपूर तैयारी की। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ये इतला मिली कि कुरैश मक्का बड़ी तादाद के साथ और भरपूर तैयारी के साथ मदीना तय्यबा पर वो मुसलमानों पर हमला करने के लिए आ रहे हैं। पूरी तैयारी के साथ वो आ रहे हैं। सुबह सवेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन अंसार को जमा किया। अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन भी उसमें शामिल था। सबको हुजूर ने बुलाया, मशवरा मांगा मदीना के अंदर रहकर हमला करें, दिफा करें, या मदीना से बाहर जाके लड़ें। अकाबिर मुहाजिरीन उन्होंने ये मशवरा दिया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम ये चाहते हैं कि हम मदीना में ही मौजूद रहें और पनाह गुज़ीरों की तरह हम उनका मुकाबला करें। लेकिन चंद नौजवान अंसार उन्होंने ये राय दी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम ये चाहते हैं कि हम उहद के मैदान में कर काफरों से लड़ें। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर जब नौजवानों के जज्बे को देखा, अंसार के नौजवानों के जज्बे को देखा, तो हुजूर ने फिर यही फ़ैसला फ़रमाया। जुमअतुल मुबारक के दिन जुमे की नमाज अदा करने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मदीना तय्यबा से 1000 का लश्कर लेकर रवाना हुए। अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन ये भी उनमें शामिल था। इसका भी यही मशवरा था कि हम मदीना में ही रहकर काफरों से लड़ें, बाहर ना जाएं। तो जब हुजूर ने नौजवान जो अंसार के थे उनकी राय को तरजीह दी, तो ये मदीने से तो चला हुजूर के साथ, लेकिन मदीने से जब ये निकला तो आगे आकर इसने वापस जाने का फ़ैसला कर लिया और 300 लोगों को ये वापस लेकर चला गया, हुजूर को छोड़कर चला गया। की तादाद सहाबा की 700 रह गई, 300 तो वापस आ गए, और काफरों की तादाद 3000 के करीब थी और भरपूर तैयारी के साथ आ रहे थे वो बदर का बदला लेने के लिए। वह फरमाते हैं हमने हुजूर की ज़ाहिरी हयात तय्यबा में जितनी भी हमने जंगें लड़ी, ग़ज़वा उहद से बड़ी ख़तरनाक जंग हमने नहीं देखी, क्योंकि इसमें मुसलमानों का बड़ा नुकसान हुआ। हर तरफ जो है वो अफरा तफरी फैल गई और ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई इस जंग में, पहचानना मुश्किल हो गया कि कौन अपना है कौन पराया है। ऐसी सूरत हाल पैदा हुई, बड़ी गुमसान की जंग ये लड़ी गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो जानिसार सहाबा थे वो बड़ी ही जवां मर्दी के साथ उन्होंने काफरों का मुकाबला किया। सबसे पहले हज़रत मौला अली मैदान में उतरे, फिर हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रदी अल्लाह ताला अन्हु मैदान में उतरे, हज़रत अबू दुजाना उतरे। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दिफा करते हुए 11 सहाबा ने हुजूर का दिफा करते हुए अपनी जान का नजराना पेश किया। जो भी हुजूर की तरफ कोई तीर आता, कोई तलवार, कोई नेज़े का वार होता, सहाबा अपनी जान को हुजूर की जान पर तरजीह देते। 11 सहाबाओं ने अपनी जान का नजराना पेश किया, का दिफा करते हुए, जंग में लड़ते हुए नहीं, हुजूर का दिफा करते हुए 11 सहाबा ने अपनी जान पेश की। जंग में जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया, हुजूर के सबसे प्यारे चचा, आज मेरी और आपकी ज़िंदगी ज़्यादा अहम है, ज़्यादा कीमती है। आज मुस्लिम हुक्मरानों की ज़िंदगी ज़्यादा कीमती है, इस मुल्क की माइशत ज़्यादा कीमती है जिहाद से। सहाबा को तो शहीद करने के बाद भी उनके मुबारक जिस्म को ना छोड़ा गया, मुसला किया गया उनका। और हज़रत अमीर हमज़ा की तो फिर बात ही बंदा यहाँ करता है तो ख़त्म हो जाता है। ये हुजूर के सबसे प्यारे चचा, ये इतना कुछ हुआ किस लिए हुआ? अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए हुआ, ये जिहाद के लिए हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस के लिए हुआ।
حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی غزوہ احد کے موقع پر جو ہے وہ شہید ہو گئے. حضرت انس بن نضر یہ بھی شہید ہو گئے. حضرت سعد بن ربی یہ بھی غزوہ احد کے موقع پر شہید ہو گئے. حضرت مصعب بن عمیر کے بارے میں آتا ہے جب یہ شہید ہوئے تو حضرت مصعب بن عمیر کے پاس کفن کے لیے کپڑا بھی نہیں تھا. جب آپ کو شہید کیا گیا تو کفن کے لیے بھی کپڑا نہیں تھا. ان کی شہادت پر خود جناب رسول اللہ کی مبارک آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو جاری ہو گئے. حضرت صفیہ حضور کی پھپھی جان اپنے بھائی حضرت سیدنا امیر حمزہ کے لیے کفن کا 2 کپڑے لے کر آئیں. ایک چادر میں حضرت امیر حمزہ کو کفن دیا اور ایک چادر میں حضرت مصعب بن عمیر کو کفن دیا. اتفاق ایسا ہوا کہ جو چادر حضرت مصعب بن عمیر کے لیے منتخب کی گئی وہ اگر سر پہ رکھتے تو پاؤں ننگے ہو جاتے, پاؤں ڈھانپتے تو سر ننگا ہو جاتا. ایسے حالات. حضور نے جب حضرت مصعب بن عمیر کی حالت کو دیکھا تو حضور کی مبارک آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو جاری ہوئے. مصعب بن عمیر ہے کہ اسلام لانے سے پہلے اتنے مالدار تھے کہ آپ 400 درہم کا ایک سوٹ پہنا کرتے تھے اور آپ خوشبو ایسی لگاتے کہ جب آپ مکے کی گلیوں سے گزرتے, مکے کی گلیوں میں خوشبو رہتی, بندہ خوشبو سے ہی پہچان جاتا کہ یہاں سے کئی مصعب بن عمیر گزرے ہیں. ایسے آپ مالدار تھے. لیکن جب آپ کی شہادت کا وقت آیا تو آپ کو کفن جو دیا گیا وہ بھی ایسا تھا کہ اگر سر ڈھانپتے تو پاؤں ننگے ہو جاتے, پاؤں ڈھانپتے تو سر ننگا ہو جاتا. حضور نے فرمایا اسلام لانے سے پہلے اس کی کیا حیثیت تھی کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت نے اس کو آج کہاں لا کے کھڑا کر دیا کہ آج اس کے پاس جو ہے وہ کفن کے پیسے بھی نہیں ہیں. حضرت انس بن نضر, حضرت انس بن مالک کے چچا, یہ فرماتے ہیں کہ میرے چچا جان بدر میں شریک نہ ہو سکے. انہوں نے پھر یہ ہر وقت دعا کرتے تھے, ہر وقت دعا کرتے کہ یا اللہ بدر میں تو مجھے موقع نہ ملا تیرے اور تیرے حبیب کے دین کی خاطر لڑنے کا, یا اللہ اگر مجھے پھر کبھی موقع ملا نا تو یا اللہ تو بھی دیکھے گا میں تیرے اور تیرے حبیب کے دین کے لیے کس طرح میں لڑتا ہوں. اللہ نے پھر موقع دے دیا, موقع ملا. پھر انس بن نضر, باقی صحابہ کے تو مسلح ہوئے نا. صحابہ فرماتے ہیں انس بن نضر کو جب غزوہ احد میں موقع ملا تو سعد بن معاذ راستے میں ان سے ملاقات ہو گئی. بڑی جلدی میں یہ جا رہے تھے. سعد بن معاذ نے پوچھا جی خیریت تو ہے, کہاں جا رہے ہیں, اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ امام بخاری نے اس حدیث کو لکھا. اور بات انس بن نضر کہنے لگے کہ ہٹ جائیں, آج مجھے احد کے میدان سے جو ہے وہ جنت کی خوشبو آ رہی ہے. صحابہ فرماتے ہیں پھر کفار نے جو ہے انس بن نضر کا قیمہ بنا دیا, آپ کی لاش بھی پہچانی نہ گئی. یہاں تک کہ آپ کی جب بہنیں آئیں تو آپ کی بہنوں نے انگلیوں کے پوروں سے پہچانا کہ یہ ہمارے بھائی کی لاش ہے. صحابہ کے ساتھ تو یہ ہوا, لاش تک نہ پہچانی گئی, انگلیوں کے پوروں سے پہچانا. حضرت مقداد بن اسود غزوہ احد کے موقع پر جب شہید ہوئے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو میرے پاس لایا جائے. جب آپ کو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا, اب یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے. کوئی مدینہ میں جا کر جوتے تو ادار دیتا ہے لیکن یہاں آ کر پھر اس کو رسول اللہ کا ادب بھول جاتا ہے. یہ صحابہ ہی تھے جو جہاں بھی ہوں ان کے دلوں میں رسول اللہ کی محبت تھی. مقداد بن اسود آخری وقت ہے, بالکل آخری سانسیں ہیں, تو آپ کے مبارک رخسار نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک قدموں پر تھے. جس وقت آپ کی شہادت کا وقت آیا تو آپ حضور کے مبارک چہرے انور کی طرف دیکھ رہے تھے. حضور نے فرمایا مقداد مانگو, کیا مانگتے ہو, آخری وصیت کوئی کرو, کیا چاہتے ہو, آخری کوئی وصیت کرو. سنیں جی, بھولے نہ مرتے مرتے آداب کوئے جانا. عرض کی یا رسول اللہ یہی تو ایک تمنا تھی کہ جب میں اس دنیا سے جاؤں آپ مجھے دیکھیں اور میں آپ کو دیکھ رہا ہوں. اس کے علاوہ میری کوئی تمنا نہیں تھی کہ جب اس دنیا سے جانے کا وقت آئے آپ مجھے دیکھیں اور میں آپ کو دیکھوں. یہی آخری جملے تھے آپ کے, یہی کہے اور آپ کی روح جو ہے وہ پرواز کر گئی. حضرت ابو دجانہ, ان کی تو پھر کیا ہی بات ہے, حضور کا دفاع کر رہے تھے تو کافروں نے پھر ہر طرف سے وار کیا. اور حضرت ابو دجانہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے چاروں طرف سے حضور کا دفاع کیا, ہر طرف سے تیر آیا. وہ ایک جانور ہوتا ہے جس کے جسم پر کانٹے ہی کانٹے ہوتے ہیں. صحابہ فرماتے ہیں جب حضرت ابو دجانہ تیر کھانے کے بعد حضور کا دفاع کرنے کے بعد واپس آئے تو ان کے جسم پر ہمیں تیروں کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا. تیر ہی تیر تھے ان کے جسم پر, ہر طرف سے تیر ہی تیر تھے. اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
آپ نے جب حضور کا دفاع کیا غزوہ احد کے موقع پر، یہ ساری جہاد کی باتیں ہیں، یہ مسلمانوں کی باتیں ہیں، یہ مسلمانوں کے اکابرین کی باتیں ہیں۔ طلحہ بن عبید اللہ حضور کا دفاع کرتے رہے، 70 زخم لگے آپ کو غزوہ احد کے موقع پر، 70 زخم، آپ کا بازو جو ہے وہ شل ہو گیا، 70 زخم لگے ہوئے ہیں، سر آپ کا پھٹا ہوا ہے، خون جاری ہے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہاڑ پر چڑھنے لگے تو یہ نہیں دوسرے کسی صحابی سے کہا یار میرا تو سر پھٹا ہوا ہے، بازو بھی شل ہے، 70 زخم بھی لگے ہوئے ہیں، تو حضور کی کچھ مدد کر۔ جب حضور پہاڑ پر چڑھنے لگے، سر پھٹا ہوا ہے، بازو بھی شل ہے، 70 زخم بھی لگے ہوئے ہیں، پھر بھی جناب والا جھک کر بیٹھ گئے، یا رسول اللہ یہاں قدم مبارک رکھیں، یہاں قدم رکھ کے پہاڑ پر چڑھیں۔ اور جب حضور کا اس طرح دفاع کیا، اتنی خدمت کی، حضور نے فرمایا کہ آج جو طلحہ نے اپنے نبی کی اس حالت میں خدمت کی ہے، طلحہ جنت کو کھینچ کر اپنے آیا ہے۔ یہ حضور کے صحابہ کی داستانیں ہیں یہ، اور یہ حقیقت پر مبنی ہے۔